السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین، کتاب و سنت میں فقراء و مساکین کو کھانا کھلانے کی بڑی فضیلت آئی ہوئی ہے، جیسا کہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ سے مروی صحیح حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہونے کے لیے تین اہم چیزیں ہیں، جن میں سے ایک کھانا کھلانا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا ایہا الناس ابشر السلام واطعم الطعام وصلوا باللیل والناس نیام تدخل الجنۃ بسلام۔ محترم سامعین، اس چیز کی اہمیت و فضیلت عشرہ ذی الحجہ میں اور بھی بڑھ جاتی ہے، اور خاص کر کے عید الاضحیٰ کے دن، تاکہ غرباء و مساکین مطمئن ہو کر کے گھر پر رہ سکے اور کھانے کے لیے ادھر ادھر بھٹکنا نہ پڑے اور خوشی خوشی عید منائے۔ اسی کے پیش نظر منہج الانبیاء نامی ٹرسٹ نے ہر سال کی طرح اس سال بھی عید کٹ دینے کا عزم کیا ہے، اور ایک کٹ کی قیمت لگ بھگ 800 روپے ہے۔ لہٰذا اہل خیر خواہش مند حضرات سے اپیل ہے کہ اس کار خیر میں حصہ لے کر کے سعادت دارین حاصل کرے۔ جزاکم اللہ خیر۔